आदाब नाजरीन, मैं MS अली। आप देख रहे हैं क्राइम कंट्रोल न्यूज़। जैसे आज बड़ा शर्मनाक और अफसोसनाक बयान है जनाब महमूद अली साहब का, बड़ी हैरत कर रहा था। और कल बड़ी खुशी हुई थी जब मैं सलीम साहब का बयान सुना था। पहले सलीम साहब ने ये कहा था कि मस्जिद वहीं पे तामीर की जाएगी, अंबरपेट की मस्जिद खाना की ताल्लुक से। फिर आज जब महमूद अली साहब का ये बयान सुना गया है कि मस्जिद के लिए हम GHMC की कोई ज़मीन देखेंगे और बाजू में जब GHMC की ज़मीन मिलेगी तो मस्जिद जो है वहाँ पे तामीर करेंगे, ये जनाब महमूद अली साहब का बयान आने के बाद मैं समझा कि अब ज़रूरी है कि इसके ऊपर बोला जाए। वरना हम समझ रहे थे कि चलिए एक वाक़या पेश आया है, शायद वो वाक़े के अंदर जो है कुछ लापरवाही हुई होगी किसी से, बल्कि हम थोड़ा सा जो है सोच रहे थे कि शायद पता नहीं क्या है। लेकिन आज जब महमूद अली साहब का बयान सुने हैं उसके बाद वाज़े तौर पर और थोड़ी सी माजी अगर देखी जाए तो माजी हमको ये बताती है, जैसा कि विश्व हिंदू परिषद के लोग और बजरंग दल के लोग और हिंदू वाहिनी के लोग बार बार यही बयान देते हैं कि बाबरी मस्जिद की वो मुतनाज़ जो ज़मीन है वो छोड़ दो, बाजू कहीं ज़मीन पे जगह बना लो, मस्जिद बना लो। आज जब महमूद अली साहब का वो बयान सुन रहा था तो मुझे कुछ वैसे ही बयानात याद आ रहे थे। सुब्रमण्यम स्वामी का बयान और बहुत से फ़िरका परस्त बयानात देने वालों के बयानात मुझे याद आ रहे थे कि वो बार बार यही कहते हैं कि बाबरी मस्जिद का जो तनाज़ा है वो तनाज़े को छोड़ दो, वहाँ की ज़मीन का जो है छोड़ दो, कहीं और बाजू अच्छी सी मस्जिद बना लो। तो आज जनाब महमूद अली साहब का भी वही बयान आया और ये बड़ा अफसोसनाक बयान है। और यकीनन मैं अब इसके ऊपर क्या कहूँ भाई, ये सुनने के बाद तो इतनी जो है एक यानी शर्म वाली बात है कि हमारा एक मुसलमान भाई है वो, और उसके बाद इस किस्म से वो बयान देते हैं। और बड़ी हैरत भी हो रही है कि आज वो नामनयाद क़यादत जो मुसलमानों को हिंदुस्तान भर के अंदर मसाजिदों के तहफ़्फ़ुज़ की बात करने वाले, टीवी के डिबेट्स में मस्जिदों के लिए आवाज़ उठाने वाले, हैदराबाद पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूंसी तो खैर अंबरपेट नहीं आता लेकिन हैदराबाद का ही हिस्सा है पार्लियामेंट वो अंबरपेट में एक मस्जिद शहीद होती है और शहीद होकर जो है उसके ऊपर 4 दिन से ज़्यादा हो जाते हैं और हमारी मुस्लिम क़यादत का कोई बयान नहीं आता है तो सिर्फ एक फ़ोटो आती है, जाते हैं नमाज़ पढ़ते। हैदराबाद की आवाम आपको ज़ोहर की नमाज अदा करने के लिए वोट नहीं दी। आपको अगर हैदराबाद की आवाम ने वोट दिया है तो इसलिए दिया है कि आप हमारे जान व माल की तहफ़्फ़ुज़ करो, आप हमारी इबादत गाहों की तहफ़्फ़ुज़ करो। इस वजह से हैदराबाद ने हमेशा मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को कामयाब व कामरान करवाया है। और जहाँ तक आज ये जो वाक़या पेश आया है, कहीं ना कहीं इसके ज़िम्मेदार हम भी हैं। हमसे मुराद हैदराबाद की आवाम भी है। मैं इसलिए हैदराबाद की आवाम को कहता हूँ कि आज हमने हैदराबाद के अंदर कोई मुखालिफत बाकी नहीं रखी। हमने मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की मोहब्बत में इतनी उनसे कसरत से मोहब्बत की है और मोहब्बत करना भी चाहिए, क्योंकि मुसलमानों की एक जमात बल्कि हम मोहब्बत करते थे। आज मेरे व्यूअर्स उनसे अगर मोहब्बत करते हैं तो करना भी चाहिए, लेकिन हमने उनकी मोहब्बत में हैदराबाद से मुखालिफत इस तरीके से ख़त्म कर दी है कि अगर आज किसी उन्वान पर अगर वो खामोश है तो आप समझिएगा कि आपके दिल का हाल सिर्फ अल्लाह जानने वाला है। आपकी क़यादत दरअसल जमहूरियत की खूबसूरती यही होती है, जमहूरियत की ब्यूटीनेस जो कहते हैं वो उसी में होता है कि आप एक तरफ एक क़ायद को कामयाब कराते हैं तो दूसरी तरफ आप उसके मुखालिफत को भी कामयाब करवाना चाहिए और दोनों को लड़ा के आप अपना काम करवाना चाहिए और अपना तहफ़्फ़ुज़ करवाना चाहिए। ये हमारी जमहूरियत हमको कहती है। आज उलमाए मशाखीन खामोश है। आज उलमाए मशाखीन जो उलमाए तेलंगाना भर के अंदर अपील कर रहे थे, वो जो तेलंगाना के TRS को वोट देने की अपील कर रहे थे, आज मस्जिद की शहादत में उलमाए खामोश है। तो मुझे यहाँ पर मौलाना हमीदुद्दीन आखिल हुसामी साहब की बड़ी कमी महसूस होती है। मैं उलमाए बाअमल की बड़ी शिद्दत से आज कमी महसूस करता हूँ। मौलाना हमीदुद्दीन आखिल हुसामी साहब अगर बाहयात होते तो मैं नहीं समझता कि किसी की मजाल नहीं थी कि मस्जिद के ताल्लुक से इस किस्म से बयान दे। अगर आज
غازی ملت مرحوم امان اللہ خان باحیات ہوتے تو کسی تلنگانہ کے کوئی وزیر کی اتنی ہمت نہیں ہوتی، اتنی اس کی جو ہے اس کی حیثیت نہیں ہوتی کہ مسجد کہیں اور بنانے والا بیان دے دے۔ آج ہماری قیادت خاموش ہے، ہم کو یہی سمجھنے کی ضرورت ہے۔ دراصل مثال دیتا ہوں کہ حال ہی کے اندر مہاراشٹر میں الیکشن ہوئے، الیکشن میں شولاپور میں بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب آتے ہیں اور وہاں پر ایک مسجد کی دیوار کا ایک مسئلہ تھا، راستے کا ایک مسئلہ تھا۔ اس مسئلے کو بڑے سے جلسے میں اور سیاسی انتخابات کی مہم بنا کر، ہیڈ کوارٹر کی مسجد کا مسئلہ بنا کر وہاں کو عوام کے ووٹوں کو حاصل کرنے کی کوشش کی گئی تھی۔ آپ بتائیے، وہاں جا کے ہیڈ کوارٹر کی مسجد کا مسئلہ اٹھاتے ہیں اور حیدرآباد میں ہی مسجد شہید ہو کے آج 3 دن ہو چکا ہے، اس پر کوئی بات نہیں کی جاتی۔ یہ خاموشی ہی ہم کو ختم کر دے گی۔ ہم سے مراد، اب میں یہاں پر دوسری بات بھی کہنا چاہتا ہوں ساتھ ہی ساتھ، شاید میری اس بات سے لوگوں کو اعتراض ہوگا، لیکن میں سوال کرنا چاہتا ہوں کہ میرے کانگریس کے جو میرے ساتھی ہیں، میرے کانگریس کے جو میرے قائدین ہیں، کانگریس کے جن کو میں نے اپنا لیڈر مانا، اپنا بھائی مانا، وہ لوگ آج مسجد کے مسئلے پر خاموش کیوں ہیں؟ صرف ایک عثمان الحاجری اور فیروز خان صاحب کے کچھ ساتھیوں کو چھوڑ کر باقی کے جو لوگ مائنورٹی ڈپارٹمنٹ کے ہیں وہ لوگ مسجد کے معاملے پر خاموش کیوں ہیں؟ آپ اگر کسی سے ڈرتے ہیں تو مت ڈریے گا، آپ ہماری مہم میں شامل ہو جائیے۔ اگر گولی کھانے کا وقت آیا تو خدا کی قسم سب سے پہلے گولی میں کھاؤں گا۔ اگر پولیس کی جانب سے گولی چلے گی تو آپ صرف ہماری مہم میں ساتھ دیجئے۔ ہم یقین جانیے گا، میں آپ کو وعدہ کرتا ہوں کہ خواجہ بلال اگر وقت آیا تو سب سے پہلے گولی کھانا پڑا تو گولی کھاؤں گا، جیل جانا پڑا تو خواجہ بلال جیل جانے کے لیے تیار ہے، اور پی ڈی ایکٹ کا بھی اگر ہوگا تو خواجہ بلال پھر سے دوبارہ پی ڈی ایکٹ کے لیے تیار ہے۔ لیکن میں آپ کانگریس کے بھی مسلم قائدین سے دردمندانہ اپیل کرتا ہوں کہ اس آواز کو بلند کریے، اور یہ جو وقت ہے، یہ جو حالات ہے، کیونکہ ہم کو سمجھنے کی ضرورت ہے، ہمارے مسجدی معاملات میں حکومت کی مداخلت ہوتی ہے اور ہم خاموش بیٹھتے ہیں، تو ہم سے اس سے مطلب نہیں۔ اگر دوسری جانب اگر میں کہتا ہوں کہ ہمارے قائدین جو 50 سال سے مسلمانوں کے ووٹوں کی اپیل کرتے ہیں، وہ لوگ بھی اگر آج خاموش ہیں، بھائی جا کے صرف وہاں پہ نماز پڑھنے سے نہیں، آپ جاؤ سی ایم کا گھیراؤ کرو، آپ جاؤ ڈپٹی سی ایم کا گلہ پکڑ لو، گریبان پکڑ لو اور سوال کرو کہ تم نے یہ کیسے کہہ دیا کہ مسجد دوبارہ بنے گی، مسجد دوسری جگہ بنے گی، تم نے یہ بات کیسے کہہ دی اور اس پہ خاموش کیوں ہے؟ اس کا جواب ہم کو چاہیے، اس کا جواب حیدرآباد کی عوام جاننا چاہتی ہے کہ جب ایک تلنگانہ کا وزیر اگر اس قسم کا بیان دیتا ہے کہ مسجد کہیں اور جی ایچ ایم سی کی زمین پہ تعمیر کر لو، ہماری مسلم قیادت خاموش کیوں ہے؟ گریبان پکڑ لو ان کا، روڈوں پہ گھیراؤ کر دو، سی ایم کا راستہ روکو اور اس سے سوال کرو کہ مسجد دوبارہ دوسری جگہ نہیں، مسجد وہیں بنے گی، اس کا مطالبہ کرنا چاہیے۔ اگر آپ میں یہ مطالبہ کرنے کی طاقت نہیں ہے تو آپ ایک مرتبہ حیدرآباد کی عوام کو کہہ دیجئے کہ سیاسی مجبوریات کے تحت آپ خاموش ہیں، اس وجہ سے ہم خاموش ہیں۔ تو حیدرآباد کی عوام ہمیشہ سے اپنی جانوں سے، اپنی مالوں سے، اپنی عزتوں سے زیادہ مسجد کا تحفظ کے لیے حیدرآباد کی عوام روڈ پہ آئے گی اور مسجد کا تحفظ خود حیدرآباد کی عوام کر لے گی۔ ہم ایک ابھی خاموش تھے، اب تک میں بالخصوص اس وجہ سے خاموش تھا کیونکہ سلیم صاحب کا جب میں بیان سنا تو مجھے خوشی ہوئی کہ چلیے مسجد دوبارہ وہاں پر تعمیر ہو رہی، لیکن آج محمود علی صاحب کا جب بیان سنتا ہوں تو بڑا غصہ بھی آتا اور بڑی حیرت بھی ہوتی ہے کہ اس کے اوپر کوئی بات نہیں کی جاتی۔ تو یہ وقت بڑی سمجھداری سے کام لینے کا ہے۔ احتجاج یقیناً ہم کریں گے، اور میں اپنے ویور سے کہہ رہا ہوں کہ ہم کو مسجد کی تعمیر کے لیے کسی قائدین کی ضرورت نہیں ہے، نہ کسی کی جماعت کی ہم کو ضرورت ہے۔ مسجد کی تعمیر انشاءاللہ تعالی ہم اپنی جانوں کو دے کر بھی اگر وقت آیا ہم جائیں گے امبر پیٹ میں ہم احتجاج بھی کریں گے، میں اور ہمارے ساتھیوں کے ساتھ ہم جائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ وقت آیا تو چیف منسٹر کا گھیراؤ کر کے، چیف منسٹر کی گاڑی روک کر ہم مسجد کا مسئلے کا جو ہے حل کروائیں گے اور مطالبہ کریں گے۔ آپ کی قیادت اگر ہاتھ میں چوڑیاں پہن بیٹھی ہے تو آپ چوڑیاں پہن بیٹھیے، ہم حیدرآباد کی عوام انشاءاللہ تعالی مسجد کے لیے آواز بلند کریں گے۔